مجھے افسوس ہے سونا کہ میری نظم سے ہو کر گزرتے وقت بارش میں پریشانی ہوئی تم کو. بڑے بے وقت آتے ہیں یہاں ساون, میری نظموں کی گلیاں یوں بھی اکثر بھیگی رہتی ہیں, کئی گڈھوں میں پانی جمع رہتا ہے, اگر پاؤں پڑے تو موچ آ جانے کا خطرہ ہے. مجھے افسوس ہے لیکن پریشانی ہوئی تم کو کہ میری نظم میں کچھ روشنی کم ہے, گزرتے وقت دہلیزوں کے پتھر بھی نہیں دکھتے, کہ میرے پاؤں کے ناخون کتنی بار ٹوٹے ہیں, ہوئی مدت کے چوراہے پہ اب بجلی کا کھمبا بھی نہیں چلتا. پریشانی ہوئی تم کو, مجھے افسوس ہے سچ مچ. بہت شکریہ.